بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فروٹ سبزی فش مارکیٹ کراچی. نبے 80 روپے کلو چل رہی ہے ادھر. یہ املی اور بیر کا کیا ریٹ ہے؟ 150 روپے کلو. چیکو 100 روپے. اور یہ کیا ہے؟ یہ نئی چیز ہے یار. یہ سامنے ہم لوگ ہیں. ہم لوگ ہے کالا. یہ کیسے دے رہے؟ 200 روپے. اور یہ پرلے والا بیل گری ہے. اچھا کیسے کلو ہے بھائی جان؟ یہ 150 روپے کلو. یہ والا 200 روپے بول رہا ہے. یہ انگور والا دوسروں سے کم ریٹ میں بیچتا ہے. دیکھتے ہیں کیسے دے رہا ہے یہ انگور والا. نام بتاؤ. ہاں نام بتا. نام بتا نا. شاید شاید ہو. شاید تیرا دو ہو گیا. شاید شاید تو دو لگا. دو آتے ہمارے. شاید آپ کو پیسہ کون دے رہا ہے؟ اچھا دے دیا. دو ہے نا تیرا. ایک ہے پیسہ دے. ہر بند رکھ. سو رکھ. ستا کارا ونیس دو ہزار. کیا ونیس سو کیا تو گئے؟ شبیر جی ہر بند رکھ. سو رکھ. ستا کارا ونیس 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 گیارا بارا تیرا چوتھا پندرہ سولہ سولہ نہیں بس ایک ہی ہے. صحیح ہوئے ہمیشہ بھائی کا بتاؤ وہ کیا کر رہے ہیں. موبائل لینا ہے. ویڈیو بنا رہا. 2500 والا بھی ٹوکری بیچنا ہے. ایک پتا تو چلے. وہ اچھا 11 12 13 14 15 16 اس بھائی کا تازہ جام پڑا ہوا ہے. دیکھتے ہیں اس کا ریٹ معلوم کرتے ہیں اس بھائی سے. جام بہت تازہ ہے. دیکھنے میں بہت اچھا ہے اور وزنی بھی ہے. بند کروا دو. کھلی چلی دیا نا. میں بنا اور کھولتا ہوں. کتنے کیسے دے رہے بھائی؟ یہ کون سا؟ یہ والا 15.5. یہ 15.5 سو. وزن کتنا ہے اس کا؟ وزن اس کا ہے 13 کلو. 13 کلو وزن. 13-14 کلو اس چلی کا وزن ہو جائے گا. تقریباً پکا 13-14 کلو ہو جائے گا. جام بھی ماشاء اللہ زبردست. ارے کیسے دے رہے ہو؟ ماشاء اللہ مال ٹائٹ. یوٹیوب چینل ہے جی جی. تھوڑا کھل کے وہ کرو نا. ہو تو تاکہ مزہ آئے. ہاں بھائی یہ کیسے دے رہے ہو؟ بھائی صاحب یہ 1700 روپے کا بولنے والے ریٹ ہے. 16 تک دیں گے یہ. اچھا جی. اس میں 15 کلو ثابت جان نہیں ہے. اچھا بہت زبردست. اور جنگ والی آتی ہے 1200 روپے کی بکتی ہے. سستا جنگ ہوتا ہے. کیڑا ہوتا ہے. یہ بالکل صاف چیز ہے. یہ بس جی. اس کیلے کی برفی صحیح لگ رہی ہے. فل برفی ہے ماشاء اللہ.
भाई जान ये वाला केला कैसे दे रहे हो? 2000 रुपए का। और ये भी भाई है? ये भी। माशाल्लाह बर्फी बहुत अच्छी है, 40 दर्जन निकल जाएगा पूरा। नहीं आया भाई, माल नहीं आया, आता तो देंगे। ये चलो 800 में माल आया नहीं तो क्या? चले आओ, चले आओ, चले आओ, चले आओ। रेट क्या है? 100 रुपए। आज इसका रेट 100 रुपए। हमें जल्दी डाल दे भाई। और इसका ये 200 रुपए किलो। चले आओ मेरे भाई, चले आओ, चले आओ मेरे भाई, चले आओ। 100 किलो। बेर भी 100 रुपए किलो। जी चाचू कैसे दे रहे हो ये? ये हम चलाते 28 का, आपके लिए 2700 रुपये। 2700 रुपये का, लेकिन माल का गारंटी होगा, एक नंबर माल। हाँ भाई, इसके 11, 11.5, 11.5, 11.5 पूरा पारा इधर हो गया, पूरा पारा 12.5। निसार ये वजन लगा। अल्लाह का बात सुनो, जिसने गोल्डन लेना है ये ले लो। नॉर्मल